ولی خدایَن کرو اکرام کیا کرو ہے کیا حظ کرو ولی خدایَن ہز نشانی اس کُن شے دلس سے دلس مز دی ہز جای اکرام کرو تہ ہز تعلیم ترٹی ولہ چھو نہ جا مگر یل خدا مان ہو تم بنے ولی تیلے یل تمو یہ ڈھک کاس بت کر رگڑو اللہ تعالیٰ حظ اس لیے کرو تہندس عظمتس سلام اللہ تعالیٰ کر قبر فرنور بالخصوص یم ست ہت سادات یہ مدفون اللہ تعالیٰ کر قبر پرنور تہند درجات کرن بلند بالخصوص امیر کبیر میر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ.